مصروف عبادت تھی. انجمن معصومیہ قدیم رجسٹرڈ اب آپ کے روبرو ہوں گے کچھ ہی دیر میں. ملک کے مشہور و معروف صاحب بیاض جناب امیر حسن عامر صاحب. حضرات, آج کا یہ جلوس آزاداری کے سب سے بڑے چینل چتوڑا آزاداری سے نشر کیا جا رہا ہے. یہ چینل وہ چینل ہے جس نے ہندوستان کی آزاداری کو نیشنل پیمانے پر لے جانے کا کام کیا ہے. کچھ شخصیتیں ہوتی ہیں جو سامنے نہیں دکھتی ہیں, پردے کے پیچھے رہتی ہیں, لیکن اتنے بڑے کام کر جاتی ہیں جسے رہتی دنیا تک فراموش نہیں کیا جا سکتا. اسی سلسلے کا یہ چینل جس کے مالک سب کچھ کہہ لیا جائے پروڈیوسر ڈائریکٹر ہمارے زاہد بھائی اور ان کے بھائی شبر صاحب. آج یہ پروگرام صرف آپ نہیں دیکھ رہے ہیں بلکہ دنیا کے کونے کونے میں دیکھا جا رہا ہے. امریکہ, لندن, میڈگاسکر, افریقہ, ایشیا, سارے ملکوں میں جہاں جہاں بھی حسین کے آزادار بستے ہیں اس چینل کے ذریعے سے پوری دنیا تک یہ جلوس پہنچ رہا ہے. لہذا میں نے یہ سوچا کہ وہ شخصیتیں جو پردے کے پیچھے رہتی ہیں, جنہیں لوگ دیکھ نہیں پاتے, تھوڑی دیر کے لیے ان کو اسٹیج پر بلایا جائے. میں گزارش کروں گا چتوڑا آزاداری کے پروڈیوسر, مالک, کیمرہ مین جناب زاہد صاحب اور ان کے بھائی شبر صاحب سے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں دونوں لوگ, تاکہ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بہت زیادہ ان کے سمان میں یا ان کی عزت میں بہت زیادہ عزت افزائی کر پائیں گے. جو ان کا مقام ہے یقیناً وہ اپنی جگہ ہے, لیکن اس چھوٹی سی بستی میں جس کو اور جس کے جلوس کو آپ پوری دنیا میں پہنچا رہے ہیں, ہمارا حق بنتا ہے کہ آپ کو لوگوں کے سامنے بھی پیش کریں اور آپ کے بارے میں لوگوں کو بتائیں اور شال عزا دے کے ہم آپ کو سمانت کرنا چاہتے ہیں. زاہد بھائی سے میری گزارش ہے کہ اسٹیج پر آ جائیں, اور شبر صاحب سے میری گزارش ہے. یقیناً بڑی محنتیں ہوتی ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ یہ لوگ ایام عزا کے پہلے سے جو محنت کرتے ہیں رات رات دن دن جاگ کے, اس کا کوئی جواب نہیں ہے. تو میں گزارش کر رہا ہوں, آ جاؤ, آئیں وہ تو آ گئے دونوں لوگ, آ جاؤ. اچھا, اس کے بعد آ جانا دونوں, زاہد بھائی آگے آ جائیں. اور میں چاہتا ہوں کہ علمدار صاحب کی جانب سے شال عزا سارے صاحب بیاض کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے سارے ذاکرین کی. تو میں گزارش کر رہا ہوں علمدار صاحب سے کہ امیر حسن عامر کے ہاتھوں میں شال عزا دیں, اس لیے کہ ان کی عزت افزائی کے لیے ہمارے سامنے ایک شخصیت ہے جو پوری دنیا میں جانی پہچانی جاتی ہے. امیر حسن عامر صاحب, شال عزا ان کے گلے میں ڈال کر ان کا استقبال فرمائیں, عزت افزائی فرمائیں. نعرہ حیدری, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, نعرہ حیدری, نعرہ صلوات. ہم شکر گزار ہیں اس چینل کے اور اس چینل کے مالکان کے کہ وہ یہاں تشریف لائے.